السلام علیکم ویورس، کراچی ویدر آبزرویٹری کے پیج پر آپ لوگ خوش آمدید کہا جاتا ہے، اور کرنٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ کچھ ہائی لیول کلاؤڈس دکھ رہے ہیں کراچی کی سائڈ سے، تھوڑا دور جو کہ نوری آباد پہ ڈیولپمنٹ ہوتی ہے دکھ رہی ہے مجھے، اور اس کے علاوہ کلاؤڈ کچھ دیر پہلے نواب شاہ اور سندھیا پر ایریاز کے مختلف جگہوں پہ بارش کر چکے ہیں، اور تھنڈر اسٹارم بھی آیا ہے اور کچھ جگہ پہ ڈیتھ اسٹارم بھی آیا ہے، تو ایکسپیکٹیشنس تو خیر اتنی زیادہ نہیں ہے، لیکن یہ سرپرائز ہو سکتا ہے، تو دیکھیں حیدرآباد بھی کور ہو رہا ہے اس میں، بدین کے بھی چانسز بڑھ رہے ہیں، تو یہ لیٹسٹ سیٹلائٹ امیج اپلوڈ کر رہا ہوں میں، اور امید یہ ہے کہ ڈیتھ اسٹارم کی پاسبلٹی دکھ رہی ہے، اور اگر یہ کلاؤڈز اگر مزید اپنی نان انٹینسٹی بڑھا لی تو پھر یہ بارش بھی کر سکتے ہیں، لیکن لائٹ رین، تو ایکسپیکٹیشن اس وقت 30% ہیں، اور حیدرآباد میں چانس ہے کہ ہو جائے وہاں پہ بارش، تو دیکھتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ میں کیا ہوتا ہے، پھر آپ لوگ اسٹے ٹیونڈ ٹو کراچی ویدر آبزرویٹری، اور مزید اپڈیٹس کے ساتھ انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ، پھر آپ سے بات ہوتی ہے.